السلام علیکم فرینڈس، ویلکم ٹو کچن وتھ کرن۔ آئی ہوپ یو آر فائن اینڈ ڈوئنگ گریٹ ان یور لائف۔ آج کے ویڈیو میں ہم قیمہ آلو مٹر بنانے والے ہیں۔ ریسیپی کی طرف بڑھنے سے پہلے، اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ ہر آنے والی میری ویڈیو آپ تک آسانی سے پہنچ سکے۔ میں نے ہاف کے جی قیمہ لیا ہے بیف کا اور اسے دھو کر سٹین کر لیا ہے۔ ہم قیمہ آلو مٹر کوکر میں بنائیں گے اور یہ بہت جلدی بن کے تیار ہو جائے گا۔ یہاں ہمارے پاس ہاف کے جی بیف ہے، دو ٹماٹر ہیں، 5 سے 6 ہری مرچیں ہیں، 2 آلو ہیں، 1 کپ مٹر ہے، دھنیا کے پتے ہیں، آدھا لیمن ہے اور 1 چمچ جنجر گارلک پیسٹ ہے۔ میں نے کوکر میں 1/3 کپ آئل لیا ہے اور اس میں 1 ٹی اسپون کیمن سیڈز یعنی زیرہ ڈال دیا ہے۔ ہم اسے ہلکا سا فرائی کر لیں گے اور اس کے بعد اس میں پیاز ڈال دیں گے۔ اندر قیمہ ڈال رہی ہوں۔ اگر آپ کھٹا پسند کرتے ہیں تو اس میں 1/2 لیمن ڈال دیں۔ دھنیا کے پتے ڈال دیں، کرش کیا ہوا دھنیا ڈال دیں۔ اگر آپ کو آج کی ریسیپی پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔